اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک درخت کی سائے کے اندر آرام کرنے کے لیے رکتے ہیں، آپ ایک درخت کے سائے میں رکتے ہیں، صحابہ کرام الگ الگ بکھر کر کے الگ الگ جگہ پر جو ہے آرام کے لیے رک جاتے ہیں، اور سب کی نیند جو ہے لگ جاتی ہے، سب جو ہے سو جاتے ہیں. ایک بدو شخص آتا ہے، ایک دیہاتی شخص آتا ہے، ایک بدو شخص آتا ہے، دیہاتی شخص آتا ہے، نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار جو درخت سے لٹک رہی ہوتی ہے اس کو اتارتا ہے، اس کو اتار کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پیر سے ٹہوکا دے کر کے، پیر سے مار کر کے اٹھاتا ہے، پیر سے مار کر کے اٹھاتا ہے اور کہتا ہے یا محمد میں یمنعک منی، یا محمد، محمد تم کو آج مجھ سے کون بچانے والا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتا ہے کہ آج مجھے آپ کو مجھ سے کون بچانے والا ہے؟ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ کا پر ہیبت اور جلال والا نام لیتے ہیں، کہتے ہیں اللہ مجھے بچانے والا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر ایمان اور توکل کو اور ظاہر کرتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. معاملہ یہ ہوتا ہے کہ اس کے ہاتھ سے لفظ جلالہ کی وجہ سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام کی وجہ سے اس کے اوپر کپ کپی تاری ہوتی ہے، تلوار چھوٹ کر کے اس کے ہاتھ سے گرتی ہے. نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم تلوار کو اٹھاتے ہیں اور پھر اس شخص سے پوچھتے ہیں میں یمنع کبھی، اب مجھے تم سے کون جو ہے تم کو مجھ سے کون بچانے والا ہے؟ اب تم کیسے بچ سکتے ہو مجھ سے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سے سوال کرتے ہیں، اس سے پوچھتے ہیں، اور کون تھا اس کو بچانے والا؟ وہ تو اللہ پر ایمان بھی نہیں رکھتا تھا، اللہ کی ذات کے اوپر اس کا ایمان بھی نہیں تھا. کہا کہ اب تم کو مجھ سے کون بچانے والا ہے؟ اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تلوار کو نیچے کیا اور اس کو معاف کر، عفو کا مظاہرہ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. آپ چاہتے تو آپ انتقاماً اس کو قتل کر سکتے تھے، آپ چاہتے تو اس کو صحابہ کے حوالے کر سکتے تھے، کیونکہ اس نے تلوار سوتی تھی، وقت کے نبی کے اوپر تلوار سوتی تھی، آپ کے صحابہ آپ کے ارد گرد موجود ہیں اس کیفیت کے اندر. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عفو کا مظاہرہ کیا، معافی کا مظاہرہ کیا، معاف کر دیا اس شخص کو. اس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس طرز عمل کو دیکھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس اخلاق کو دیکھا، فوراً اس نے اسلام قبول کر لیا، ایمان لیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر فوراً اس نے ایمان لیا. اور یہ ایک مثال نہیں، ایسی کئی مثالیں ہیں.